تو مخالف شرک ہے، یہ تو زندہ شرک ہے، یہ تو آئندی شرک ہے. آج کے اطلاع میں کہا جائے طلاق کرنا ثابت کر رہا ہے کہ شے محدود ہے، اور اللہ کی صفت کیا ہے؟ اللہ محدود ہے، شرک نہیں ہوا، مخالف شرک ہوا تھا. اسی طرح سے اللہ جسم و جسمانیت سے مدستا ہے، توجہ ہے بات بہت تو نہیں لینا، جسم و جسمانیت سے مدستا ہے اللہ، اس میں جسم و جسمانیت نہیں پائی جاتی، جسم و جسمانیت نہیں پائی جاتی. جب ہم نے ذریعی کا بوسا لیا، ارے توجہ ہے، جب ہم نے ذریعی کا بوسا لیا تو بوسا لینا ثابت کر رہا ہے کہ جسم پایا جاتا ہے، تبھی تو بوسا لیا گیا. جسم ہے تو ذریعی کا بوسا ہے، جو جسم و جسمانیات سے منزہ ہو باپوں سے کا امکان نہیں ہے. ہم نے ذریعی کا بوسا لے کر ثابت کیا کہ جسم موجود ہے، تبھی تو بوسا ہے. اور اللہ جسم و جسمانیات سے منزہ ہے تو ذریعی کا بوسا